بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم قوني فيه على إقامة أمرك، وأذقني فيه حلاوة ذكرك، وأوزعني فيه لأداء شكرك بكرمك، واحفظني فيه بحفظك وسترك يا أبصر الناظرين. خدایا، ہمیں آج کے دن اپنے عمل کے قائم کرنے کی توفیق دے، اپنے ذکر کی حلاوت عطا فرما، اپنے کرم سے اپنے شکر ادا کرنے کی توفیق عطا فرما، اور حفاظت اور پردہ پوشی سے میری حفاظت فرما، اے بہترین نظر رکھنے والے.